السلام على سيد المرسلين وعلى آله وأزواجه وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في الكتاب الحكيم: علم الإنسان ما لم يعلم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري حضرات اساتذہ کرام اور طلباء عزیز، دارالعلوم وقت دیوبند کی تاریخ کا یہ حسین تر موقع جلسہ انعامیہ کا انعقاد ہے. وقت کس قدر تیزی کے ساتھ گزرتا ہے. روز محشر جب حق تعالیٰ پوچھے کتنا وقت گزارا، قال کم لبثت، جواب یہ ہے لبثنا یوماً و بعد یوم. گویا یہ 60-70-80-100 سال کی زندگی، ہمیں ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے ایک دن کا کچھ وقت. الاشیۃ الضحیٰ، وقت بہت تیز رفتار ہوتا ہے، بہت تیز رفتاری کے ساتھ گزرتا ہے. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اسی وقت کی تیز رفتاری کو گواہ بنایا، والعصر ان الانسان لفی خسر. عصر کہتے ہیں تیز رفتاری کے ساتھ جھکڑ چلتے ہیں ہوا. تو اس پس منظر میں ظاہر ہے کہ سال بھر کی کیا اہمیت ہو سکتی ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جیسے ابھی چند گھنٹے پہلے کی بات ہے کہ ماہ شوال تھا، داخلوں کی حمامی تھی، طلباء عزیز کی قد و کاوش تھی، اساتذہ کارکنان اپنے اپنے مفوضہ فرائض کی انجام دہی میں مصروف نکار تھی، اور جن طلبا کی تقدیر میں دارالعلوم وقف دیوبند سے استفادہ لکھا جا ان کے داخلے ہو گئے، باقی دوسرے مدارس کی زینت بنی. دارالعلوم دیوبند کے بارے میں حضرت مولانا شاہ رفیع الدین صاحب رحمہ اللہ، جو دارالعلوم کے غالباً دوسرے محترم، یہ بڑے صاحب نسبت بزرگ تھے. عثمانی خانوادے سے حضرت کا تعلق تھا اور نقشبندی سلسلے کے بڑے پائے کے بزرگ. علوم ظاہر میں انہوں نے کوئی بہت آگے تک تعلیم حاصل نہیں کی تھی، لیکن علوم باطنی میں ان کا مقام بہت بلند، بہت بلند، اور اس دور کے اکابر اور اصحاب نظر نے ان کی ان خصوصیات کو جانا پہچانا اور پرکھا، اور فیصلہ ہوا دارالعلوم دیوبند کا اہتمام قسم اگرچہ وہ اس فرائض کو سے گریزاں تھے، اصرار بھی تھا، لیکن اکابر کے سامنے اور ان کے اصرار کے سامنے مجبور ہو گئے. لیکن فرمایا کرتے تھے کہ میری تو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ میں انتظام کیسے سنبھالوں، میں تو کوئی پڑھا لکھا بھی نہیں اور علماء کا انتظام. لیکن ان پر جذب کی کیفیت تاریخ کی، بہترین اہتمام کیا. بعض دفعہ جذب کی کیفیت میں ان کے زبان سے جو جملے نکلتے تھے وہ واقعی مطلب ایسے تھے کہ جو دارالعلوم کی تاریخ کا ایک حصہ بن گئے اور ایسے حقیقت پر بن گئے. اقرار فرمایا کہ دارالعلوم دیوبند کا قیام یا
یہاں کے فیصلے بھی یہاں، یہاں کے فیصلے آسمانوں پر ہوتے ہیں، نفاذ ان کا زمین پر، یہاں کا فیض کن طلبا کے حصے میں ہے، یہ بھی سب فیصلہ اللہ کیا. تو یہ حقیقت ہے. ایسے ہی ایک مرتبہ خواب دیکھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مونسی کے کنویں کے من پر تشریف فرمائے، جو اس کے بوڑھے ہوئے، اور کنویں کے اندر دودھ بھرا ہوا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو تقسیم فرمائے، خود ہی تعبیر فرمایا کہ دودھ جو ہے وہ علم کا کی مثالی شکل ہے، اور جو طلبہ لینے آ رہے ہیں اس میں مختلف نوعیتوں کے لوگ، کوئی سر پر تیل رکھ کے آ رہا ہے، کوئی بالٹی لے کر آ رہا ہے، کوئی لوٹا لے کر آ رہا ہے، کوئی بھگونا لے کر آ رہا ہے، کوئی چھوٹا سا مگا لے کر آ رہا ہے، اور اگر کسی کے پاس کچھ نہیں ہے تو وہ چلو سے جتنا پی سکتا ہے. وہ تو فرمایا کہ یہ علم کی تقسیم ہو رہی ہے، اور نبی کریم علیہ السلام کی علم تقسیم کر رہے ہیں، جس کے حصے میں جتنا ہے وہ اسی ضرب کے مطابق وہ یہاں سے لے کر لوٹ رہا ہے. تو چنانچہ جب شوال کے اندر داخلے ہوا کرتے تھے تو فرماتے تھے کہ میں ایک اب طالب علم کو پہچانتا ہوں، یہ بھی تھا، یہ بھی تھا، یہ بھی تھا، کہ یہ بھی اس مجمع میں. تو دراصل یہ الہامی، تو آپ کا یہاں پر داخلہ ہوا، آپ نے یہاں پر تعلیم حاصل کی، آپ نے یہاں پر فیض حاصل کیا. اب ایک جماعت وہ ہے کہ جو اگلے مرحلے کے اندر داخل ہو رہی ہے، گویا عملی ہے، گویا یہ مرحلہ وہ ہے کہ اس کو ہم یہ کہہ دیں مفترق اتروں چوراہا ہے، یہاں سے راستے الگ الگ ہوتے ہیں. زندگی کے مختلف مرحلوں پر ہو سکتا ہے ملاقاتیں اپنے ساتھیوں سے، لیکن اس وقت کوئی شیخ الحدیث ہو، کوئی کسی مدرسے کا مختلف ہوگا، کوئی کسی منصب پر ہوگا جو اللہ نے تقدیر میں لکھا دیا. لیکن یہ اتنا قیمتی وقت ہے کہ اس کو زندگی کے کسی بھی مرحلے میں فراموش نہیں کیا. یہ ساتھیوں کا ساتھ، یہ اٹھنا بیٹھنا، ہنسی مذاق، دل تک بحث و تکرار، علمی معاہدے، ناراضگیاں، ہر چیز یاد ہے. اور زندگی کے کسی بھی مرحلے پر وہ فراموش نہیں. مجھے آج بھی یاد ہے میرا بچپن، میں غالباً تیسرا یا چوتھا یا پانچواں سپارہ ایمس کر رہا تھا، ہمارے دارو کے بڑے تاریخ ساز قاری کامل صاحب رحمۃ اللہ، ہزاروں شاگرد، حضرت مولانا خورشید عالم صاحب نبر اللہ وبدہ انہیں شاگرد، میں نے بھی انہیں کے سامنے زانو طلب اس نے کیا، مولانا ارشد بدری، مولانا ارشد بدری کے سب چھوٹے بھائی، وہ اور ہم ایک ساتھ تھے، اور ایک ہی دن قرآن کریم ختم کیا. اس دور کے اندر ایک طالب علم، ان کا نام تھا نسیم کلکتہ، بھارت بچپن کا دور سے سب سے اپنا ہے، اور بچپن نامی شرارتوں کا ہے، اگر شرارتیں نہ ہو تو بچپن کون کہے. تو ان کی اور ہماری جب خالی شراب ہے نئے نئے آئے، تو
اب تک تو وہ جیسے جنگل میں شیر اکیلا تھا, اب دوسرا آ گیا تو لامحالہ اس پہ. خیر ایک مرتبہ فیصلہ ہوا کہ یہ فیصلہ کر لیا جائے کہ کون لیڈر بنے گا, اور فیصلہ جو طے ہوا وہ یہ کہ جہاں یہ بیچ لائبریری بنی ہوئی ہے یہ اس سے بیچ والی کہلاتا ہے, یہاں ایک میدان ہوا ہے کہ جمعرات کے دن شام میں وہاں پر فیصلہ ہو. اور ظاہر وہ فیصلہ ڈکر مکو ہی سے ہو سکتا, اس کے کوئی دلیل تو تھی نہیں. خیر صاحب وہ فیصلہ ہو گیا, اور فیصلہ ہی ہوا بس دوستی ہو گئی. تو خیر سنانے کی بات یہ تھی کہ بات ہی یاد کس طرح سے آئی. ایک مرتبہ ان کے بھائی ان کے گھر کے لوگ آئے اور انہوں نے میرا تعارف کرایا, وہ مجھے آج بھی یاد ہے. انہوں نے کہا کہ میرا نام بتایا کہ یہ فلا ہے اور حضرت قائد صاحب رحمۃ اللہ جو پوتے تھے ان کا نام یہ ان کے پوتے. اور جو تعارفی کلمات ہے کہ یہ بہت امیر آدمی ہے, بہت امیر آدمی, اور عمارت کا جو تعریف وہ یہ کہ یہ دو سر انڈے سے ناشتہ کرتا ہے. کیونکہ دو سر انڈے سے ناشتہ کرنا جو تھا وہ ایک عمارت, کیونکہ ہم نے تو یہ سمجھا کہ دو سر انڈے سے ہم ناشتہ کرتے ہیں یا شاہ فیصل کرتا ہوں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ اس دور یہ دور بہت عجیب و غریب دور جس سے آپ گزر رہے ہیں یا جس سے گزر کر آپ ایک جماعت الگ ہو رہی ہے. آپ نے زندگی کا ایک طویل ترین وقت, بہت قیمتی, بہت نایاب وقت آپ نے مقصد کے حصول میں صرف کیا. ظاہر ہے کہ اگر مقصد حاصل نہ ہو تو کہا یہ جائے گا کہ وقت بیکار رہ گیا. مقصد ہے کہ علم ہو اور علم کے ساتھ عمل ہو, کیونکہ اور عمل کے لیے تطہیر باطن ضروری ہے. تطہیر باطن ہوگی تو دانیہ عمل پیدا ہو جائے, کیونکہ علم اللہ تعالیٰ کی وہ پاک صفت ہے کہ جس کو رکھنی بھی اور ظرف بھی پاک چاہیے. تو سب سے پہلے تطہیر باطن جو اللہ کی توفیق سے عطا ہو, اور پھر اللہ سے دائیہ عمل پیدا ہونے کی دعا اور توفیق کی طلب کہ جس سے, کیونکہ آپ جائیں اور علم کو عمل نہ تو کہا یہ جائے گا کہ سارا بیکار جائے. تو دو چیزیں ہیں, ایک ہے استغنا کہ طبیعت کے اندر استغنا, جس دن آپ نے اپنے ذہن کے اندر یہ سمجھ لیا کہ میں عالم ہو گیا ہوں تو یاد رکھیں کہ اسی دن سے علم کا زوال شروع ہو گیا. یہ من تواضع اللہ فقط رفع, اس علم کی خصوصیت, جتنی توازن اختیار کریں گے اللہ تعالیٰ عزت بھی دیں گے. آپ کے اوپر بہت ذمہ داری ہے. دور حاضر میں جو چیلنجز ہیں وہ ہم سے زیادہ آ جاتے ہیں, کیونکہ ہر دور کے لیے اللہ نے اس امت کے اندر ایک جماعت کو پیدا کیا جو اس عصر معاصر کے کو جانتی ہے, اس کے تقاضوں کو جانتی ہے اور اس کے اوپر. اب اللہ نے یہ ذمہ داریاں آپ کے سامنے, تو بہرحال کوئی لمبی چوڑی بات نہیں کہنی کیونکہ وقت بھی کم ہے, ابھی رپورٹ بھی. بس اصل چیز یہ کہ یہ بہت قیمتی وقت جو آپ نے یہاں سر دیا, جس کا احساس آپ کو یہاں سے جانے کے بعد جیسے جیسے آپ کو ذمہ داریاں پڑیں گی تو اس
وقت کی اہمیت اور اس کی قیمت کا اندازہ اس وقت ہوگا، لیکن مقصد کو کبھی فراموش نہیں کیجیے، اور اس اپنے محسن ادارے کو کبھی فراموش نہیں کیجیے، اس لیے کہ جس نے اپنے محسن ادارے کو، اپنے اساتذہ کو، اپنے محسنین کو فراموش کر دیا، تو آگے جو امانت آپ اگلی نسل کو سپورٹ کرنے لگے، اس میں بھی ایسے لوگ پیدا نہیں ہوئے جو آپ کے قدردان بن سکے۔ آپ نے اپنے بڑوں کی قدردانی کریں گے تو آپ کے چھوٹے آپ کے قدردان پیدا ہوں گے۔ تو اس بات کو ذہن میں رکھیے، کوئی کلیدی خطاب یا تقریر مقصود نہیں ہوتا، کیونکہ وہ تو سارے سال سیاق و سباق کے ذیل میں کچھ نہ کچھ چلتے ہی رہتے ہیں، لیکن اصل یہ ہوتا ہے کہ جب انسان رخصت ہوتا ہے تو اس وقت وہ چاہتا ہے کہ کوئی نصیحت ہو۔ حضرت بایزید رحمہ اللہ جو سلسلے تصوف میں بڑے پازوت مقام پر فائز ہیں، ان کے خاندان کے اندر ایک سالم ہے جنہوں نے 12 سال لگاتار خدمت کی اور حضرت کے فیوز اور برکات کو اپنے اندر جذب کر، 12 سال کے بعد حضرت نے فرمایا کہ اب تم فلاں علاقے کے اندر چلے جاؤ اور جا کر خدمت انجام دو۔ تو جب چلنے لگے تو عرض کیا کہ حضرت کچھ نصیحت فرما دی، فرمایا کہ 12 سال میرے پاس رہے اور کون سی چیز ایسی ہے جو تمہیں معلوم، کیسے پھر بھی آپ کچھ نہیں سیکھتے، کیونکہ چلتے وقت آدمی ضرور چاہتا ہے کہ مجھے کچھ معلوم اور وہ یاد بھی رہتا ہے۔ تو حضرت نے فرمایا کہ 2 چیزوں کا خیال رکھو، کہ ایک تو جا کر الوہیت کا دعویٰ بند کرنا اور ایک رسالت کا دعویٰ بند کرنا۔ ان کے تو پاؤں تلے زمین نکل گئی کہ میں نے 12 سال خدمت کی اور حضرت کو اتنا بھی اعتماد نہیں، یہ تو ایک معمولی سا ایمان رکھنے والا انسان بھی نہیں کر سکتا، رونے لگے۔ حضرت نے کہا کہ کچھ سمجھ لو، کہا کہ الوہیت کا دعوے سے میں نے کہا کہ وہ مت کرنا، ایک تو وہ ہے کہ جو فرعون نے کیا، اللہ ربوں کو بلا، ایک تو ہے، اور ایک اور ہے دعویٰ، وہ یہ کہ میں دل میں یہ خیال مت لانا کہ جو میں چاہوں وہ ہو جائے اور جو سامنے والے چاہے وہ نہ ہو، کیونکہ یہ صفت صرف اللہ کی ہے، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا، باقی ساری کائنات مل کے بھی اگر اس کے مقابل کچھ چاہیے تو وہ نہیں ہو سکتا۔ کہا کہ میری مراد جو ہے الوہیت کے دعوے سے یہ، اور دوسری بات کہی کہ رسالت کا دعویٰ مت کرنا۔ ایک رسالت کا دعویٰ تو وہ ہے جو مسلمان کذاب نے کیا تھا، اور ایک اور ہے وہ یہ کہ جو میں کہہ رہا ہوں وہ سچ ہے، وہ صحیح ہے جو سامنے والا کہہ رہا تھا، حالانکہ یہ صفت سوائے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اور کسی کو حاصل نہیں ہے کہ جو وہ فرمائیں گے وہ حق ہے، اس کے مقابلے میں جو بھی کہا جائے گا وہ بات ہے، اور باقی یہ وہ حق بھی ہو سکتا ہے، حق بھی ہو سکتا ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے، صحیح بھی ہو سکتا ہے۔ تو ایک چیز یہ بھی یاد رکھنی ہے کہ زندگی کے اندر کبھی بہت سے مراحل آئے گا، سامنے بہت سی آرا آئیں گی، بہت سے نظریات آئیں گے، بہت سے افکار آئیں گے، تو آپ اپنے اکابر اور اپنے اسلاف کے طرز کو اختیار کریں اور وہ ہے اعتدال کا، وہ افکار میں ہو، نظریات میں ہو، اخبار میں ہو، آپ کے طرز میں ہو، تدریس میں ہو، تصنیف میں ہو،
لیکن اعتدال کی راہ کو کبھی نہ چھوڑ. جس دن آپ نے اعتدال کی راہ کو چھوڑ دیا اس دن آپ دوسری راہ پر نکل جائیں گے. اور یہی دارالعلوم مفتیوبند کا امتیاز ہے, یہی ہمارے اکابر کے اختصاص ہے, یہی ان کی پہچان ہے, یہی ان کی شناخت ہے, اور آپ ان کے وارث. مشہور حدیث علماء ورثۃ الانبیاء. تو وراثت کے لیے جس طرح سے بیٹے کا نسب ثابت ہونا ضروری ہے, اسی طرح سے انبیاء کے وارث ہونے کے لیے دو چیزوں کا ضرورت ہے, ایک علم اور ایک اس کے ساتھ عمل. اگر علم ہو کہ وراثت ثابت ہے لیکن عمل نہیں ہے تو آپ وارث کا رنگ کرتا نہیں ہے. لہذا اس کو ذہن میں رکھیے. بہرحال باتیں تو کہنے کو بہت ساری ہیں اور بہت ساری کئی بھی جا چکی ہیں, بہت سی پچھلا بھی ہے, بہت سی چیزیں باتیں وہ ہیں جو تجربات کی راہ پہ آپ کو سامنے آئیں گی, اور اس وقت آپ کا وجدانی علم جو ہے وہ کام کرے گا, وہ رہنمائی کرے گا آپ کو. اپنے اساتذہ احترام کی باتیں اس وقت یاد آئیں گی کہ فلا وقت پہ فلا استاد نے اس بارے میں یہ مجھے بتایا, لیکن یہ اسی وقت ہوگا جب آپ ان اساتذہ کے قدردان رہیں گے زندگی بھر.